صحیح بخاری حدیث نمبر 387 خادم رسول انس بن مالک کرن بیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کرن بیان دپن ان رجل سأل النبی صلی اللہ علیہ وسلم انسا یارا شخصا یہی لوگ عرض کرنے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کرا ساتھیا امیل اللہ یلوگ عرض کرنے قیامت کرنے متنسا قیامت اس متعلق سوال کرنے قیامت یور فرموز رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم وما زعادت لہا ہے سوال پرسن وال سکیا قیامت سکیا تیاری اچھت کر مزید یہ میں آئی تو بڑھن چک یہ میں آئی تو ونن چک سکیا چا دیز تیاری اچھت کر مز قیامت کر چک دمن قیامت کار یہ لوگ علیہ کرنی ما اد آدت لا کبیر ولا صلاة ولا سیام ولا صدقہ میں نے آج عمل زیادہ کی بلکہ بخاری کے حوالے ام قرآن اللہ شئی میں نے آج کی عملہ مگر ولیکن اللہ ولیکنی احب اللہ و رسول مگر میں آج چی محبت رب العالمین سوئی بیچو محبت رب سن حکم سوئی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ صلی اللہ لبنا ملانا چھم کاس نمازا چھم لیتی روز دریا چھم لیتی نکوالا حرزا پرن بس مناز توجدہ وجدہ کیے مناز نفلی روز ووز کیے صدق ناز گریب ابنی زکاة تو صدق کاتی دیم مفہوم چود بوانا لا شای مناز کی مگر والا مگر اللہ احب اللہ احب اللہ و رسول مگر میں حل چی محبت آخ رب العالمین سن بیچ محبت رسول کریم سن صلی اللہ علیہ وسلم فرماؤن یہ جو تو بود رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اجی لگی سوان انتا ما من احببتا ہاولن والا چتائی قیامت کی دو تم سی سوئی یمی سوئی تو محبت چکرن اللہ یل تو محبت چکرن رسول کریم سوئی صلی اللہ علیہ وسلم چتائی رفاقت است معیت سندر قیامت کی دو جنت سندر با محمد رسول اللہ خاج میں راوی کرن بیا راوی دپن دپن یلی میں بود دپن سواب گئی تیت خوش آج تا میلے مصوصنیز خوشی ایم پا دپن انس بن مالک دپن میں قرآن آر فا احب فا انا احب النبی و ابا بکر و عمر دپن میں قرآن آر بچوز محبت کرن آخ رسول کریم سوئی صلی اللہ علیہ وسلم بیچوز محبت کرن ابو بکر صدیق سوئی ونیو تے یہ چا آگ جماعتی مطلب ناظرش ماشن کلیب مان بڑھ لو خدا پن دپن یل اعلان قرآن از بن مالکن دپن میں دب انا فانا احب النبی و ابو بکر و عمر مگر سوچ ورن ورجو ان اکون مام بحبی یاہم دپن ایم محبت سوچ تلے انز بن مالک استمنی سوچ قیامت کی دور بالعالمین اے لگا انز بن مالک سندسات کلام سوچ کیا ورن دپن ویلم عمل بمثل عمالهم دپن آئے بوانا اگرچہ یہ دعا چھوز کرن مگر تیز عمل چھمینے چھوٹ کردار چھمینے یہ عمل تی کردار والوش ابا بکر صدی رضی اللہ تعالی شرد وین تلو تویت تمیتی پروردگار مائیت تھائی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مگر شرد کس گز کائنات سندر ساری کود محبوب آسن ساری کوئی ٹوٹا سن ذات مقدر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم